محرم مختص ہے امام حسین علیہ السلام کے نام پر. محرم میں بہت کچھ ہوا تاریخ میں. آپ محرم کے پہلے عشرہ میں جتنی جنگیں ہوئیں, جتنی شخصیتیں پیدا ہوئیں محرم کے اندر, جتنی شخصیتوں نے وفات پائی محرم کے اندر, جتنے اعزازات ملے, جتنی کامیابیاں ملیں, جتنی جیت ہوئیں, وہ بہت کچھ ہوا. لیکن آپ نے دیکھا کہ 1400 سال تاریخ میں ہر روز, ہر محرم میں, ہر سال کے محرم میں کوئی بہت بڑا اہم واقعہ ضرور ہوا, لیکن کسی نے یہ جرت نہیں کی کہ امام حسین کے نام کے سامنے آ کر اپنا نام بھی لکھ کر کرے کہ محرم ہمارا بھی ہے. یہ احترام ہے, یہ تواضع ہے امام حسین کے سامنے. یوں تو نہیں کہ جو بھی محرم میں کسی کی وفات ہوئی, کسی کو بے گناہ قتل کر دیا گیا, محرم میں ہوا, یہ ملحوظ رکھتے ہیں نا آپ, یہ عزادار اتنا ملحوظ رکھتے ہیں کہ اگر مجھے یاد ہے, اب افراط بھی کرتے ہیں, محرم کا احترام خود ساختہ نہ کریں, جو مقرر ہے وہی کریں, آپ خود ساختہ نہ کریں. بعض اوقات ہم خود ساختہ محرم کا احترام, محرم ہے مثلا ویسے وہ داڑھی منڈواتا ہے محرم میں, ایسے چھوڑ دیتا ہے, یہ کیا احترام ہے محرم ہے, یہ خود ساختہ احترام ہے تیرا. اللہ کا احترام نہیں کرتا, داڑھی کاٹتا ہے تو, خدا کی حرمت کا خیال نہیں ہے, اللہ کے حکم کا خیال نہیں ہے. محرم میں امام حسین کو شیو بڑی ہوئی دکھا کے دھوکہ دینا چاہتا ہے, امام حسین بڑی ہوئی شیو سے دھوکے میں آئیں گے, ہے کوئی دھوکہ کھا سکتا ہے کہ چند دن تم نے شیو نہیں کی اس کا مطلب میں مومن ہو گئے ہو تم؟ پہلے بالوں کو رنگ لگاتا تھا, محرم میں نہیں لگاتا. یہ خود ساختہ احترام ہے. جوتا عام دنوں میں پہنتا ہے, تلائی جوتا حرام, سونا حرام ہے, جوتے میں اس نے سونے کے دھاگے سے جوتا بنوایا ہوا ہے, اور عام دنوں میں جوتا سنہری جوتا پہنتا ہے, محرم میں اتار دیتا ہے, ننگے پاؤں گھومتا ہے کہ احترام کر رہا ہے. یہ خود ساختہ احترام ہے, یہ نہیں ہے. آپ معمول کی زندگی جاری رکھو, کھانا پینا جیسے کھاتے ہو روزمرہ اسی طرح کھاؤ, روزمرہ کے جو کام کاج ہیں, محنت مزدوری ہے وہ کرو. بعض احترام محرم میں باقاعدہ پوچھتے ہیں مسئلہ, جی دکان کھول سکتے ہیں محرم میں؟ جی بالکل کھول سکتے ہیں محرم میں, اس سے کیا بھی حرمتی ہوتی ہے. آپ دکان کھول کے اس میں حرام کام مت کرو, فعل حرام نہ کرو, نہ محرم میں نہ محرم کے علاوہ. خوشی نہ مناؤ, جشن نہ مناؤ, سوگ سے ہٹ کر کوئی کام نہ کرو. خود ساختہ احترام زیادہ ہے, لیکن اصل احترام آپ جانتے ہیں نا کہ اہل بیت علیہ السلام میں وہ شخصیات جن کی شہادت تمام اہل اسلام کے نزدیک مسلم ہے کہ ان کی شہادت ہے, جیسے امیر المومنین علیہ السلام شہید ہیں سب جانتے ہیں, امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سب جانتے ہیں ان کی شہادت ہوئی ہے. خوب یہ وہ ہستیاں ہیں کہ کوئی سنی بھی اس پہ شہادت میں شک نہیں کرتا, کوئی شیعہ بھی اس کی شہادت میں شک نہیں کرتا, لیکن پھر اس کے باوجود امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کا مقام کچھ اور ہے. عزیزان, امیر المومنین کو ابن ملجم خارجی نے قتل کیا, شہید کر دیا, بہت بڑا سانحہ ہے, بہت بڑا سانحہ ہے. امت یتیم ہوئی, خلیفہ مسلمین امیر المومنین کو شہید کر دیا گیا. امیر المومنین کی اولاد نے یوم علی اس طرح سے نہیں برپا کیا نہ کہا جس طرح یوم حسین کا کہا اور کیا. آئمہ اطہار کو معلوم تھا کہ امیر المومنین علیہ السلام کی شہادت ہوئی ہے, لیکن اتنا اہتمام کیا شہادت امیر المومنین پر معصومین نے؟ اور شیعہ تاریخ کے مطابق اور شیعہ اعتقاد کے مطابق تمام آئمہ ہدا علیہ السلام کی شہادت ہوئی ہے, اس حدیث کی روشنی میں, ما منا الا مقتول او مسموم, ہم میں کوئی ایسا نہیں ہے جسے شہید نہ کیا گیا ہو, یا تلوار سے یا زہر سے,
لیکن اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں کہ آئمہ ہدا نے اپنے آباء شہداء کے لیے وہ اہتمام نہیں کیا جو امام حسین علیہ السلام کے لیے کیا ہے۔ عزیز من، فرق کہاں ہے؟ یوں نہیں کہ محرم میں اگر کسی بھی مسلک کے مورد احترام کسی شخصیت کو اگر قتل کر دیا گیا تو انہیں امام حسین کے ساتھ لا کھڑا کریں، اس کا مطلب ہے آپ فرقہ وارانہ فضا بنانا چاہتے ہیں محرم کے لیے۔ محرم حسینی ہے، امیر المومنین کو خارجی نے قتل کیا، خلیفہ مسلمین کو، لیکن آیا قتل امیر المومنین امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی مانند ہے؟ شہادت امام علی شہادت امام حسین کی طرح ہے۔ اس لیے تمام ائمہ نے امام حسین علیہ السلام سے پہلے کے معصومین نے اپنے روز شہادت، اپنے وقت شہادت امام حسین علیہ السلام کو یہ فرمایا، لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ، اے ابا عبداللہ آپ کے دن کی طرح، آپ کی شہادت کی طرح کسی کی شہادت نہیں ہے۔ سب سے بڑا غم امت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس دنیا سے جانا ہے، امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اس سے زیادہ بڑا سوگ تصور نہیں کیا جا سکتا، لیکن رسول اللہ نے بھی امام حسین کے اس دن سے جس دن جنم ہوا آغوش میں لے کر اپنے بیٹے کو یہ فرمایا تھا، لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ۔ اور اسی طرح جو دیگر مسالک سے تعصب کی بنیاد پر مقابلے کے لیے ضد میں آ کر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ایام سوگ میں اور عناوین بیچ میں لانا چاہتے ہیں، انہیں بھی متوجہ ہونا چاہیے کہ حرمت محرم کا خیال رکھے، اور حرمت محرم امام حسین علیہ السلام کے احترام میں ہے۔ اگر امام حسین علیہ السلام کے ساتھ، یہ اہل سنت کے علماء بتاتے ہیں، میں نہیں عرض کر رہا، اہل سنت کے علماء کہ تمام صحابہ بھی اگر امام حسین علیہ السلام کے ساتھ بٹھا دیں تو وہ سب کے سب خاضے ہیں و خاشے تسلیم ہیں امام حسین علیہ السلام کے مقابلے میں۔ اور ہے کوئی ایسا جو کہے کہ کسی صحابی کا مقام امام حسین کے برابر ہے؟ وہ صحابی، خصوصاً وہ صحابی جو کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ کہتے ہیں کہ تم ہمارے غلام کے بیٹے ہو تو لکھوا کے لے آؤ، یہ میں محشر میں قبر میں دکھاؤں، میرے ساتھ دفن کر دو یہ سند کہ ہم ان کے غلام ہیں، انہوں نے ہمیں اپنی غلامی میں قبول کیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے عبداللہ ابن عمر خلیفہ دوم کے جو فرزند تھے اور مکہ میں امام حسین علیہ السلام سے کافی مذاکرات کیے، امام حسین علیہ السلام کو نصیحت کرتے، منع کرتے اور اظہار ہمدردی کرتے، امام علیہ السلام نے ایک جملہ کہا جو میں پہلے مجالس میں پڑھ چکا ہوں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اے ابن عمر، اگر آج تیرا باپ ہوتا موجود اور میں قیام کرتا، مزاحمت کرتا، تو وہ تیرے جیسا عمل نہ کرتا بلکہ وہ میرے اقدام کی تائید کرتا، وہ میرے تابع ہوتا، وہ میرا پیروکار ہوتا۔ تو اپنے باپ جتنا ادب تو سیکھ، یہ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا ہے، مجالس میں پہلے پڑھا ہے، متن پڑھا ہے آپ کی خدمت میں۔